बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा लेसन है लेसन नंबर 4, सफ़ा नंबर 22। ए वतन तू सलामत रहे। बहुत ही अच्छा खूबसूरत टॉपिक है अपने मुल्क के लिए। तो आइए चलते हैं इसकी पढ़ाई की तरफ। जी शुरू करते हैं। सफ़ा नंबर 22, लेसन नंबर 4, ए वतन तू सलामत रहे। तलफ़्फ़ुज़ सीखें। पहनावा, साथ ही मैं मानी भी बताती जाती हूँ। पहनावा लिबास को कहते हैं। घेरदार, खुली यानी चुनट्स वाली होती है, चुनटों वाली खुली सी घेरदार। मुज़य्यन, सजाना। वसाइल, वसीला की जमा यानी ज़रिए। अहमियत का मतलब है अहम होना। रवायती का मानी है कदीमी, पुराना। नुमाया का मतलब है नमूदार होने वाला, ज़ाहिर या उभरा हुआ। मेरी प्यारी डायरी, आज मैं बहुत खुश हूँ। सारा बाजी ने आज बच्चों को पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों और इनमें बसने वालों के रहन सहन के बारे में एक दिलचस्प और मालूमाती दस्तावेज़ी फ़िल्म दिखाई। क्या शानदार फ़िल्म थी। यूँ लगा कि हम इस्लामाबाद में बैठे बैठे इन इलाक़ों की सैर कर रहे हैं। सबसे पहले एक इमारत का खूबसूरत मंज़र दिखाया गया। इस इमारत पर पाकिस्तान का परचम लहरा रहा था। ये ऐसी इमारत थी जिसे पाकिस्तानी पहली ही नज़र में पहचान लेते हैं। जी हाँ, ये बलूचिस्तान की मशहूर तारीख़ी इमारत कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी का मंज़र था। यूँ फ़िल्म का आगाज़ सूबा बलूचिस्तान से हुआ। तो इस पहले पैराग्राफ को मैं आपको समझा दूँ अच्छी तरह से कि ये एक बच्चा जो है वो डायरी लिख रहा है। अपनी डायरी में वो ये मालूमात जो है वो लिख रहा है और वो जो है वो आपके लिए कहानी की सूरत में मुसन्निफ़ ने आपकी जमात पंजम की किताब में इसको शाया किया है। तो उसने बताया कि सारा बाजी ने बच्चों को पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों और उनमें रहने वालों के रहन सहन के तरीक़ों के बारे में एक बहुत ही दिलचस्प और मालूमाती दस्तावेज़ी फ़िल्म कहते हैं, जो किसी वाक़ये या मामले के तौर के सबूत के तौर पर पेश हो, यानी वाक़ये या मामले के तौर पर जो हो उसको दस्तावेज़ी फ़िल्म कहते हैं। तो उसने लिखा अपनी डायरी में कि क्या शानदार फ़िल्म थी, कितनी अच्छी शानदार खूबसूरत फ़िल्म थी कि हमें ऐसे लगा कि हम इस्लामाबाद में ही बैठे हुए जो इलाके हम स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमें यूँ महसूस हो रहा था कि हम उनकी सैर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमें स्क्रीन पर एक खूबसूरत मंज़र दिखाया गया जो एक इमारत का था। उस इमारत पर पाकिस्तान का परचम लहरा रहा था। ये ऐसी इमारत थी जिसे देखते ही हर पाकिस्तानी पहचान लेता है। तो वो भला कौन सी इमारत थी? वो तारीख़ी इमारत कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी थी। इस तरह से हमें ये पता चला, हमें ये समझ आई कि वो जो फ़िल्म दिखाई जा रही थी उसका आगाज़ उन्होंने सूबा बलूचिस्तान से किया। अगला पैराग्राफ पढ़ती हूँ। बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। कोयटा, खुजदार, ज़ोब और गवादर इसके मशहूर शहर हैं। कोयटा सूबे का सदर मकाम भी है। इसे फलों की वादी कहते हैं। यहाँ के लोगों का पहनावा शलवार कमीज़ है। मर्दों की कमीज़ शलवार खूब घेरदार होती है, जबकि औरतों के कपड़े शीशों और ख़ूबसूरत कढ़ाइयों से मुज़य्यन होते हैं, सजे होते हैं। पहनावा ऊपर मैंने पढ़ा, पहनावा लिबास को कहते हैं। घेरदार खुली शलवार को कहते हैं। सज्जी यहाँ का मशहूर और हर दिल अजीज़ खाना है। ये एक वहाँ का रवायती खाना है। यहाँ की खूबसूरत हन्ना झील को देखने हर साल बहुत से सयाह आते हैं। सयाह कहते हैं सैर करने वालों को।
اس کے شہر زیارت میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زندگی کے آخری ایام گزارے. دن صوبہ بلوچستان کی سرزمین قدرتی وسائل سے مالا مال ہے, بھری پڑی ہے. تو اس پیراگراف میں پاکستان کے رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑے صوبے کی بات ہو رہی ہے جس کا نام ہے بلوچستان. کوئٹہ، حزدار، زوب اور گوادر جو ہیں وہ اس کے مشہور شہر ہیں، اور اس کا صدر مقام یعنی کیپٹل جو ہے وہ بلوچستان کا وہ کوئٹہ ہے. اسے پھلوں کی وادی کہا جاتا ہے، اور وہاں پہ جو رہنے والے ہیں لوگ، مرد جو ہیں وہ خوب کھلی گھیردار سی چنٹس والی شلوار قمیض پہنتے ہیں، اور عورتیں جو ہیں وہ کڑھائی والے کپڑے اور شیشوں والے کپڑے، بڑے ایسے بھاری سے ان کے کپڑے ہوتے ہیں، ان کا لباس جو ہے وہ پہنتی ہیں. اور یہاں کا مشہور جو ہر دل عزیز یعنی جو سب کو بہت پسند ہے وہ کھانا ان کا سجی ہے. یہاں ایک خوبصورت ہنہ جھیل ہے، اور اس جھیل کو دیکھنے کے لیے بہت سے لوگ دور دور سے سفر کر کے وہاں دیکھنے آتے ہیں. اور کوئٹہ کا ایک شہر ہے زیارت، وہاں پہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زندگی کے یعنی آخری، جب قائد اعظم بیمار ہوئے تو انہوں نے اپنے آخری دن وہاں کھلی فضا میں اور اچھی آب و ہوا میں گزارے. تو صوبہ بلوچستان کی جو سرزمین ہے وہ قدرتی وسائل سے بھری پڑی ہے، یعنی وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی پھل، اناج، ہر چیز بہت وافر مقدار میں دی ہے. اگلا پیراگراف پڑھتی ہوں. اسکرین پر اب ساحل سمندر کا مشہور مقام کلفٹن دکھائی دیا. اب صوبہ سندھ کے بارے میں معلومات دی جا رہی تھی. کراچی، سکھر، لاڑکانہ اور حیدرآباد صوبہ سندھ کے مشہور شہر ہیں. کراچی اس صوبے کا صدر مقام بھی ہے. آبادی کے لحاظ سے یہ پاکستان کا سب سے گنجان آباد شہر ہے. گنجان آباد کہتے ہیں زیادہ آبادی والا. کراچی کو عروس البلاد اور روشنیوں کا شہر بھی کہتے ہیں. رلی، اجرک اور سوسی کے بنے ہوئے کپڑے صوبہ سندھ کی منفرد شناخت ہیں. منفرد، جدا، الگ. کراچی کی بریانی اور حیدرآباد کی پلہ مچھلی یہاں کے لذیذ پکوان ہیں. وادی سندھ کی قدیم تہذیب یعنی بہت پرانا جو رہن سہن کے وہاں کے طریقے ہیں، تو اس کے آثار بھی موئن-جو-دڑو کے مقام پر پائے جاتے ہیں، یعنی بہت پرانی تہذیب کے آثار بھی وہاں پر پائے جاتے ہیں. اس پیراگراف میں بتایا گیا ہے پاکستان کے صوبہ سندھ کے بارے میں، اور وہاں اسکرین پر ساحل سمندر کا مشہور مقام کلفٹن جو ہے وہ نظر آ رہا تھا، اور صوبہ سندھ کے بارے میں انفارمیشن دی جا رہی تھی، معلومات دی جا رہی تھی. کراچی، سکھر، لاڑکانہ اور حیدرآباد یہ مشہور شہر ہیں صوبہ سندھ کے. اور اس کا یہ کراچی جو ہے وہ اس صوبے کا صدر مقام بھی یعنی کیپٹل بھی ہے، اور آبادی کے لحاظ سے یہ پاکستان کا سب سے زیادہ آبادی والا گنجان آباد شہر ہے. اس شہر کو دو ناموں سے پکارا جاتا ہے، عروس البلاد اور روشنیوں کا شہر. رلی، اجرک اور سوسی جو ہیں وہاں پہ صوبہ سندھ کی ایک الگ شناخت رکھتے ہیں. یہ جو وہاں پہ کپڑے بنے جاتے ہیں جن میں رلی ہے، اجرک ہے اور سوسی ہے. اس کے علاوہ وہاں کے کھانے بتایا گیا ہے کہ بریانی ہے اور پلہ مچھلی ہیں، وہ لذیذ یہاں کے مزیدار کھانے ہیں. اس کے علاوہ وادی سندھ کی جو قدیم تہذیب ہے، بہت پرانے وقتوں کے آثار بھی اس صوبے میں موئن-جو-دڑو کے مقام پر پائے جاتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو صفحہ 22 کی ریڈنگ کروا دی ہے. آپ اس کو اچھی طرح سے پڑھیے گا تو آپ کو اس کی سمجھ آئے گی کہ آج ہم نے پاکستان کے 2 صوبوں کے بارے میں جانا. اے وطن تو سلامت رہے کے ٹاپک میں ان 2 کے بارے میں جو بیان ہوا وہ آپ نے سمجھا. مجھے امید ہے کہ آپ نے اسے اچھی طرح سے سمجھا ہوگا. الفاظ معنی میں نے سبق کے اندر سے بھی آپ کو بتائے ہیں. تلفظ کے لیے جو الفاظ دیے گئے ہیں ان کے الفاظ معنی بھی آپ کو سمجھائے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ انہیں اچھی طرح سے یاد کر لیں گے.